अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, बहुत सारे नौजवानों का कहना था कि हज़रत एक ऐसी वीडियो होनी चाहिए जिसमें शादी के बाद वाली ज़िंदगी और ख़ासकर शादी की पहली रात में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसके ताल्लुक़ से एक वीडियो बनाइए। चूँकि दोस्तों आपको पता है कि इंटरनेट की गंदगी और सोशल मीडिया की बेहूदगी जिस तौर पर लोगों के जहन में बैठा हुआ है, हर कोई जानता है। तो बहुत सारे लोग उसी सोशल मीडिया जो जहन में बैठा हुआ है, उसी चीज़ को पहली रात में दोहराने की कोशिश करते हैं और शादी के दिन उसी काम को करने की कोशिश करते हैं, या फिर लोगों से जो सुने हुए होते हैं उस काम को करने की कोशिश करते हैं। तो आज मैं आपके सामने शादी के बाद और शादी की पहली रात में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इसके ताल्लुक़ से 10 पॉइंट बताने वाला हूँ, 10 बातें बताने वाला हूँ। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है, लाइक करने के साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, 10 ऐसी बातें हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और समझने के साथ साथ इस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा। पहली बात है दोस्तों, उल्फत व मोहब्बत। आप जिससे शादी किए हैं उससे आप उल्फत व मोहब्बत के साथ पेश आइए, प्यार कीजिए, मोहब्बत कीजिए, है ना। और हर तरह के जो भी अच्छे सलूक होते हैं वो आप उनके साथ कीजिए, क्योंकि वो अपने घर बार को, सारी चीज़ों को छोड़ करके आई, है ना। तो ये एक बात का ख्याल रखें कि उल्फत व मोहब्बत के साथ पेश आएँ। और इसी में ये बात भी आप जान लीजिए कि जब पहली रात शादी की हो तो आप बीवी को गिफ्ट दें, है ना। जिससे आपकी शादी हुई है आप उसको तोहफ़ा दीजिए, और ये हदीस पाक से साबित है, ठीक है। अगर आप तोहफ़ा नहीं दे सकते हैं तो आप कोई अच्छी सी चीज़ बना करके उसे खिलाइए, ये बहुत ही बेहतर है दोस्तों। एक पॉइंट हो गया, एक बातें हो गई। दूसरी बात है दोस्तों, नमाज शुक्राना आप पढ़िए। शादी हो गई आपकी, एक कमरे में आप लोग आ गए, दोनों आप लोग शुक्राने की नमाज़ अदा कीजिए। शुक्राने की नमाज़ आपको पता ही है 2 रकात होती है, और जिस तौर पर आप नफल की नमाज़ें अदा करते हैं उसी तरह से बिल्कुल अदा कीजिए, कोई फ़र्क नहीं है इसमें, ठीक है। बस इसमें सिर्फ़ और सिर्फ नियत करनी है शुक्राने नमाज की, ठीक है दोस्तों। और शौहर जो होगा, मर्द जो होगा वो आगे रहेगा और फिर बीवी जो होगी उसके पीछे खड़ी होगी, ठीक है। ये शुक्राने की नमाज है। नमाज ख़त्म होने के बाद आप अल्लाह पाक की बारगाह में खैर और बरकत की दुआएं कीजिए, मोहब्बत की दुआएं कीजिए कि या अल्लाह हम दोनों की जो शादी हुई है ये शादी हमेशा के लिए कायम रहे और हम लोगों के बीच उल्फत व मोहब्बत हमेशा कायम रहे। ये आप दुआएं करें अल्लाह पाक की बारगाह में, ठीक है। ये 2 पॉइंट हो गए दोस्तों। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, खलवत में जाने के बाद औरत के सामने वाले बाल को दाहिने हाथ से, सीधे हाथ से आप पकड़ें। पकड़ने का ये मतलब नहीं है कि आप उसको खींच लें, नहीं, बल्कि प्यार से पकड़ें और मोहब्बत से पकड़ें, ठीक है। फिर उसके बाद आप पकड़ने के बाद बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें। बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद एक दुआ आप ज़रूर पढ़िएगा। वो दुआ आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरिहा व खैरि मा जबलतहा अलैहि व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। इस दुआ को आप पढ़ लीजिए, उसके बाद हम बिस्तरी करें। और एक बात का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है दोस्तों, भाई उस रात जो मर्द की ख्वाहिश होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो आप अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा मुकम्मल तौर पर उसी पर टूट पड़ें, ऐसा ना करें। आपके अंदर नफसानी ख्वाहिशात है, ख्वाहिश पूरी भरी पड़ी है, तो आप एहतियात करें और सुकून और इत्मीनान के साथ सारे काम को अंजाम दें। भाई ऐसा ना करें कि औरत को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करना पड़े और बहुत ज़्यादा उसे मुसीबत और तकलीफ़ हो, ऐसा ना करें, बल्कि आप आराम से फ़ायदा उठाएं ताकि उन्हें भी अच्छा लगे और आपको भी खुशी महसूस हो, है ना। भाई आपकी वो शरीके हयात है, यानी ज़िंदगी भर के लिए बीवी है, ऐसा नहीं कि आज रात के लिए बीवी है उसके बाद ख़त्म। भाई ज़िंदगी भर के लिए बीवी है, तो आप सारी चीज़ों का ख्याल रखें, उसके तकलीफ़ का भी ख्याल रखें, सारी चीज़ों का ख्याल रखें, ठीक है दोस्तों। 3 पॉइंट हो गए। चौथा पॉइंट है दोस्तों कि जब हम बिस्तरी करें तो उससे पहले ये दुआ पढ़ें, ठीक है दोस्तों। हम बिस्तरी करने से पहले ये दुआ आप ज़रूर पढ़ें। बहुत जहाँ दोस्तों आपको ये कहा जाता है कि आप ये दुआ पढ़ें, वो दुआ पढ़ें, वो इस वजह से बताया जाता है ताकि शैतान हम बिस्तरी के दरमियान जो आने की कोशिश करता है वो ना आए, ठीक है। अगर आप दुआ पढ़ते हैं तो इस दुआ की बरकत से शैतान आपके करीब नहीं आएगा।
اور پھر شیطان نہیں آئے گا تو پھر ظاہر سی بات ہے اللہ کی رحمتیں برسیں گی۔ تو وہ دعا کیا ہے وہ آپ غور سے سنیے، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان اور چھوٹا ہے، ٹھیک ہے، پھر سے آپ سن لیجئے، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، ٹھیک ہے، اس دعا کو آپ پڑھ لیجئے، اس کے بعد آپ ہم بستری کریں تاکہ جو شیطان ہے وہ قریب نہ آ سکے، بالکل وہ دور ہو جائے، ٹھیک ہے دوستوں۔ 4 پوائنٹ ہو گئے، 4 باتیں ہو گئی۔ 5ویں چیز ہے دوستوں، دونوں اس کام کے لیے راضی ہو، چونکہ ہوتا یہ دوستوں کہ اس رات جو دلہن ہوتی ہے، جو لڑکی ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ پریشانیوں کے عالم میں ہوتی، بہت زیادہ دکھ اسے ہوتی ہے کہ بھائی میرے ماں باپ اور سارے لوگوں کو میں چھوڑ کر کے آئی ہوں، تو اس کا غم رہتا ہے۔ تو اس وجہ سے اگر عورت منع کرے یا پھر اسے کسی بھی طرح سے ایسا محسوس ہو تو پھر انسان کو رک جانا چاہیے نا، مرد کو رک جانا چاہیے۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ عورت کسی اور حالت میں ہے تو ان باتوں کا بھی خیال رکھا جائے، لیکن عورت کو کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو پھر دونوں ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کرے اور رضامندی کے ساتھ کام کرے، ٹھیک ہے دوستوں۔ 5 کام ہو گئے۔ 6ٹھی چیز ہے دوستوں، آپ کی بیوی آپ کے لیے حلال ہو۔ کیا مطلب؟ حلال تو اسی وقت ہو گئی نا جب نکاح ہوا۔ حلال کا مطلب یہ ہے دوستوں کہ وہ عورت حیض کی حالت میں نہ ہو، کسی ایسی حالت میں نہ ہو جس کی وجہ سے ہم بستری نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، چونکہ حیض کی حالت میں آپ کو پتہ ہے جب پیریڈ کا وقت ہوتا ہے عورت کا تو پھر ایسی کیفیت میں ہم بستری نہیں کر سکتے ہیں، ہے نا۔ اگر ایسی حالت میں عورت ہے شادی کی پہلی رات میں تو پھر شوہر کو رک جانا چاہیے، ایسی حالت میں بیوی سے ہم بستری نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے دوستوں۔ اور ایک اور بات، پیچھے کے مقام میں ہم بستری کرنا یہ بالکل صحیح نہیں ہے، یہ ناجائز و حرام ہے، ٹھیک ہے، پیچھے کے مقام میں ہم بستری نہیں کر سکتے ہیں۔ 6 کام ہو گئے دوستوں جو ہمیں شادی کی پہلی رات میں خیال رکھنا چاہیے۔ اور 7ویں چیز ہے دوستوں، جب ہم بستری کرے تو جتنی ضرورت ہو اتنا ہی کپڑا اتارے، ہے نا، جتنے کپڑے اتارنے سے ہم بستری ہو جاتی اتنا ہی اتارنے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر پورے کپڑے اتار کر کے دونوں میاں بیوی ننگے ہو کر کے ہم بستری کرتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن آپ اپنے اوپر جو ہے کسی کپڑے کو اوڑھ لیں، چادر کو رکھ لیں اپنے اوپر تاکہ بے حیائی کا خیال نہ رہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ اپنے اوپر کپڑے وغیرہ نہیں رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے کمرے کی لائٹ بالکل بجھی ہونی چاہیے، آپ کے کمرے کی لائٹ آن نہیں ہونی چاہیے، بالکل اندھیرا ہونا چاہیے۔ اگر اندھیرا ہے اور ایسی کیفیت میں شوہر اور بیوی دونوں ننگے ہو کر کے ہم بستری کر رہے ہیں تو پھر اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور اوپر سے کپڑا لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ 7 چیزیں ہو گئی دوستوں۔ 8ویں چیز ہے دوستوں، انزال کے بعد عام طور پر جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ فارغ ہونے کے بعد دھڑام سے اٹھتے ہیں اور پھر کام کر کے اپنا سو جاتے ہیں، ایسا نہ کریں، بلکہ بیوی کی فراغت کا بھی خیال رکھیں، ہے نا، بیوی فارغ ہوئی ہے یا نہیں یہ بھی آپ خیال رکھیں۔ اگر شوہر ڈسچارج ہو گیا ہے اور بیوی فارغ نہیں ہوئی ہے تو اس کو تسکین دلائیں، سکون دلائیں، اس کے بعد جو بھی کام ہے وہ کریں، ٹھیک ہے۔ اپنا ہی خیال نہ رکھیں بلکہ فارغ ہونے میں بیوی کا بھی خیال رکھیں تو یہ بہت ہی بہتر ہے، ٹھیک ہے، ورنہ اگر ایسا ہوگا تو پھر اختلاف کی صورت بہت زیادہ ہو جائے گی دوستوں اور بہت ساری پریشانیاں اور مصیبتیں لاحق ہو سکتی ہیں۔ 8 چیزیں ہو گئی جو ہمیں خیال رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ 9ویں چیزیں دوستوں، ہم بستری سے پہلے میاں بیوی ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کرے، ملاعبت کرے، ایک دوسرے سے گلے ملے، ایک دوسرے کے مطلب وہ کام کرے تاکہ انسان کے جو جذبات ہوتے ہیں، انسان کی خواہش ہوتی ہے وہ بڑھے۔ ایسا کام ہم بستری کرنے سے پہلے کر لینا چاہیے تاکہ بیوی کی رضامندی بھی شامل ہو جائے اور شوہر کی جو بھی جذبات ہیں، جو بھی خواہشات ہیں وہ اور زیادہ بڑھ جائے اور اچھے طور پر ہم بستری ہو سکے۔ دوستوں 10ویں چیز بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے اور میں نے اس کو آخر میں اس وجہ سے رکھا ہے کہ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، اس بات کو آپ سیریس لیجئے گا اور سیریس لینے کے ساتھ ساتھ ان باتوں پر زیادہ آپ دھیان دیجئے گا دوستوں۔ وہ بات یہ ہے دوستوں کہ میاں بیوی کی جو بات ہوتی ہے وہ بہت زیادہ پرائیویٹ ہوتی ہے، میاں بیوی کے درمیان ہونے والی ایک ایک بات بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنا اگرچہ خاص اور گہرا دوست ہی کیوں نہ ہو تب بھی اس کو اپنی بیوی کی بات اور اپنے درمیان جو ہونے والی باتیں ہیں میاں بیوی کے درمیان ان باتوں کو کسی بھی دوست کے سامنے شیئر نہ کرے، کسی دوست کو نہ بتائے، چاہے وہ کتنا ہی قریبی دوست کیوں نہ ہو۔ اور عورت کو بھی چاہیے کہ
شوہر اور بیوی کے درمیان ہونے والی باتوں کو اپنی سہیلیوں سے شیئر نہ کریں. یہ بہت ہی زیادہ پرائیویٹ باتیں ہوتی ہیں دوستوں. میاں بیوی کے درمیان ہونے والی باتوں کو شوہر کو بھی خیال رکھنا چاہیے اور بیوی کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کسی سے شیئر نہ کرے. کیونکہ دوستوں کوئی شخص اپنی بیوی کے درمیان ہونے والی باتوں کو دوسروں سے شیئر کرتا ہے تو یہ حیا کے خلاف ہے. دوستوں یہ باتیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سارے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ شادی کے بعد اور خاص کر شادی کی پہلی رات میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.